کے حوالے سے کیمپ لگانے آئے ہیں. میرے ہاتھ میں تم ہاتھ دے دو کہ دیکھی ہے میں نے وہ روشن فضل کے گھر بیٹھا ہوا ہے. تلاش کا جو موضوع ہے وہ ہے غذائی قلت. غذائی قلت جس کو ہم میل نیوٹریشن کہتے ہیں وہ پائی جاتی ہے ان موسٹ چلڈرن بورن ان رورل ایریاز ان پاکستان. غذائی قلت کے ساتھ ساتھ لیک آف آئرن ان دیئر بلڈ یا پھر اسٹنٹنگ کے شکار ہوتے ہیں. تو ہمارے ڈائریکٹر کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ تھا کہ ایسی فلم ہو جس کا کور ٹاپک بہت اسٹرانگ ہو جو غذائی قلت پہ بنائے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تھوڑی سی کامیڈی, ایکشن, رومانس, تھرلر بھی ہے, تھوڑا سا سسپینس بھی ہے. تو سارے کمرشل اسپیکٹس ہم نے جوائن کیے ہیں. یو نو جو بھی جب بھی آپ ایسی کوئی چیزیں دیکھتے ہیں چاہے وہ کہیں پہ بھی ہو آپ کو تکلیف ہوتی ہے. تو جب مجھے یہ پتہ چلا اور مجھے ڈاکیومنٹری دکھائی گئی پروڈکشن ذیشان بھائی نے جب دکھائی تو دل سے لگا کہ یو نو یہ کیا ہے, کیوں ہے. اینڈ آنکھوں میں بھی نمی آ گئی تھی کہ اینڈ آپ کو میں بتاؤں ایک سین ہے میرا جس میں بچوں کی قبریں ہیں. وہ بہت مشکل, وہ بہت ایک اسٹرانگ سین تھا جس میں آئی تھنک ہم دونوں کے ایموشنز باہر آ رہے تھے. اینڈ ہمارے کیریکٹرز اس وقت وہ ایموشن دکھا نہیں سکتے تھے, ان کو الاؤڈ نہیں تھا دکھانا, لیکن ایز ہیومن بینگز ہمیں بہت افیکٹ ہوا وہ. مجھے لگ رہا ہے کہ وقت بدل رہا ہے, اب ریئلٹی کے قریب ہم فلمز دیکھنا پسند کر رہے ہیں کہ جس سے ایجوکیشن بھی کچھ مل رہی ہے, اویئرنیس بھی مل رہی ہے, اینڈ یو نو ٹچ بھی کر جاتی ہیں فلمز. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پڑوسی ملک میں بن رہی ہیں, ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, تو وائی ناٹ ان پاکستان. It is a bit of a love triangle and I can't really tell you ke how it turns out kyunki wo aapko phir film dekhni padegi to find out ke how it ends up. Khuram ko dhoondne ja rahi ho na, for god's sake yaar, aise insaan ko dhoondne ja rahi ho jo tumhe chhod ke chala gaya. Ye mera saathi mamla hai. Waqt par jaal daalo pakad lo ise. Aksar main notice karta hu ke Pakistani movies mein Sindh ko itna showcase nahi kiya jata. آئی کمپیریٹیولی پنجاب کو بہت خوبصورت دکھایا جاتا ہے, لیکن ہم جب ان ایریاز میں گئے ہیں تو وی ور ویری پلیزنٹلی سرپرائز کہ کتنے خوبصورت جگہیں تھیں اور کتنے خوبصورت لوگ تھے ان جگہوں کے. یہ فلم ٹارگیٹ کی گئی ہے جس پاپولیشن کو, ٹو دا میسز. ان علاقوں میں سنیماز ہیں بھی نہیں, تو ہماری پروڈکشن ٹیم نے ایک بڑا اچھا انیشیٹو نکالا تھا, ٹرانسپورٹنگ اے سنیما اراؤنڈ انٹیریئر سندھ. سو اٹ واز ایٹ دا بیک آف اے ٹرک جس کی ایک پروجیکشن اسکرین بھی لگی ہوئی ہے اور ساؤنڈ سسٹم بھی لگا ہوا ہے. تو وہ سارے گاؤں کے علاقے والے لوگ اکٹھے ہو کے اس فلم کو آرام سے فار فری انجوائے کر سکتے ہیں. تو ہمارے لیے کمرشل ریزن سے زیادہ موٹیویشن یہی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ یہ فلم دیکھیں. اتنے میسو ریٹ پہ انفنسی ڈیتھس ہوتی ہیں سندھ میں, تو اس کو اگر ٹیکل کرنے کے لیے اگر آپ ایک بچہ بھی بچا سکتے ہیں تو آئی فیل لائک وی ہیو ڈن اے گڈ جاب. ویل ابھی تک تو اٹ از اے ویری بگ انٹرسٹ فرام دا یونائیٹڈ نیشنز. تو 26 نومبر کو یونائیٹڈ نیشنز میں نیو یارک میں یہ فلم تلاش کی اسکریننگ ہوگی.